अस्सलाम वालेकुम। जी टीवी के साथ मैं हूं महानूर अली, अपने प्रोग्राम ये घर आपका हुआ के साथ। ये घर आपका हुआ में आपको मालूम है कि हाउसिंग सेक्टर पे ही बात की जाती है, और हाउसिंग सेक्टर पे जब बात होती है तो मैं समझती हूँ कि जितने भी ऐसे इश्यूज़ हैं उनको ज़रूर हम हाईलाइट करते हैं जो आपके जहनों में सवालात होते हैं उनके जवाबात देने के लिए। और मेरे साथ आज जो मेहमान हैं वो हैं अहमद अवैस थानवी साहब, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं किंग्स ग्रुप के। और मुझे याद पड़ता है कि थानवी साहब जब गुज़िश्ता प्रोग्राम में आए थे तो उस वक्त की जो हुकूमत थी उस वक्त वो हाउसिंग स्कीम लेके आए थे, मेरा पाकिस्तान मेरा घर, तो उसका बहुत ज़्यादा जो है चर्चा था। और बिल्डर्स ही नहीं बल्कि लोग जो हैं वो सब बैंकों की तरफ ही भाग रहे थे। तो थानवी साहब से मिलते हैं और बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम थानवी साहब, वालेकुम कैसे अस्सलाम। हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल बहुत ठीक शुक्रिया, ठाक। आपने दोबारा इनवाइट किया। जी बहुत शुक्रिया आपका भी कि आप मेरे कहने पर आए। और थानवी साहब, अभी जिस तरह मैंने ये बात की कि अब क्या सूरत हाल है, क्या कहेंगे? आप भी बड़े पुर उम्मीद थे उस हवाले से। अब थोड़ी सी ज़रा उस हवाले से बात आपसे करना चाहूँगी, फिर हम आगे बात करते हैं। जो आपने बात करी, जो ज़ाहिर है हम पहले प्रोग्राम हम कर चुके हैं आपके साथ, तो जी। उसमें खान साहब की हुकूमत थी। अभी हुकूमत चेंज हो गई है, पॉलिसीज़ चेंज हो गई हैं, जी। चीज़ें चेंज हो गई हैं। जो इंटरेस्ट रेट के ऊपर खान साहब ने एक लोन फैसिलिटी पब्लिक के लिए अनाउंस की थी, वो बड़ी जी अच्छी थी, 6% 7% के ऊपर। तो वो आज बढ़ कर तकरीबन कोई 14-15% दोबारा पहुंच गई जी है। बिल्कुल। तो वो ज़ाहिर है वो लोगों को परेशानियां दोबारा वही लाहिक हो गई हैं जो 2018 से पहले थीं। और आने वाले वक्तों में क्या होता है ये तो गवर्नमेंट पॉलिसी से ही पता चलेगा कि क्या सिलसिला बनता है। अभी फ़िलहाल जो है वो परेशान हैं लोग, बिल्कुल। अच्छा हाउसिंग सेक्टर भी परेशान है। और जो सारिफ़ हैं, जो ज़ाहिर है हमारे कस्टमर्स होते हैं, वो भी परेशान हैं क्योंकि महदूद हो गई हैं, चीज़ें बहुत महदूद हो गई हैं। सही। थानवी साहब, अभी जब मैं ज़िक्र कर रही हूँ कि भाई उस हुकूमत का, जिसमें आपने ख़ुद भी कहा कि बहुत ज़्यादा रिलीफ भी मिला और लोग पुरुम्मीद भी हुए, और आप लोग भी थे, लोग भी थे। आपकी एसोसिएशन की थोड़ी सी बात करना चाहूँगी, आबाद की। आबाद के लोग, मैं समझती हूँ, जो भी मेरे प्रोग्राम में जब भी आए उन्होंने यही कहा कि उनके लिए सबसे ज़्यादा खुशाइंद और अच्छी बात ये होती थी कि एवरी वीक जो है मीटिंग की जाती थी। तो उस मीटिंग के बाद आप लोग समझते हैं इस तरह की मीटिंग्स करने से कोई हाउसिंग सेक्टर में या आप लोगों की जो इंडस्ट्री है इसमें कोई फ़र्क आया था? देखें, सबसे पहले तो अच्छा काम खान साहब ने ये किया था कि हमारी जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, इसको इंडस्ट्री का दर्जा दिया, जी। जो कि एक बहुत बड़ी हमारे लिए जीत कहूँगा। सही। क्योंकि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पूरी दुनिया में बड़ी वो इंडस्ट्री समझी जाती है जिसमें आपकी इकॉनमी का बड़ा अहम रोल होता है। राइट। और मैं ये कहूँगा कि जीडीपी में जो पाकिस्तान की जीडीपी है, जितना किरदार एग्रीकल्चर का तो होता होगा, मगर जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का किरदार है वो कहीं और नहीं मिलता होगा, जितना सही। पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए और इकॉनमी को आगे बढ़ाने के लिए कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री अपना किरदार अदा करती है। जी। और जहाँ तक बात है कि उस ज़माने की पॉलिसीज़ में और आज की जो पॉलिसीज़ हैं जो आप सवाल कर रही हैं, फ़र्क है चीज़ों में। और पहले ज़ाहिर है, अब 2018 में जब हुकूमत आई थी और हाउसिंग सेक्टर के ऊपर फोकस किया गया जी। था, उसमें फिर कोविड भी आया। कोविड में भी आपने देखा होगा हाउसिंग सेक्टर को जो है वो फ़ौरन खोला गया। ज़ाहिर है हुकूमत को मालूम था कि ये सेक्टर खुलेगा कि लोगों को माश मिलेगा। बिल्कुल। और लोग जो हैं, जो ज़ाहिर है हमारा लोअर तबका है, मज़दूर हैं, जो हमारे बिल्डिंग्स में काम करते हैं, उन लोगों को एक चीज़ ज़ाहिर है कि अगर खुदा ना खास्ता किसी के घर में रोटी चूल्हा नहीं चल रहा, जी तो परेशानियां हैं, तो बिल्कुल। वो ये सेक्टर जो है ना, ये उन लोगों के लिए बड़ा अहम रोल प्ले करता है। तो खान साहब ने बहुत अच्छा किया था, पॉलिसीज़ बहुत अच्छी थी, हमें इंडस्ट्री का दर्जा भी दिया। दर्जा देने के बाद बहुत सारी चीज़ें ये कर दी कि जी जो पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा उससे आपको प्लॉट ख़रीद रहे हैं या कोई भी चीज़ कर रहे हैं तो आपसे मनी ट्रेल जो आजकल चल रहा है कि वो जी। नहीं पूछा जाएगा कि जी ये पैसा कहाँ से आया। टैक्सेस में बड़ी छूट दी काफ़ी चीज़ों में, तो चलता रहा। मगर एट दी एंड आखिर में आकर जो अभी अप्रैल 2022 में जो हुआ है, उसके बाद चीज़ें जो हैं वो आज तक अनसर्टेनिटी की तरफ चल रही हैं। और बढ़ती ही कुछ चली जा रही बढ़ती हैं जा चीज़ें। रही हैं, परेशानियाँ बढ़ती जा रही हैं। देखें, पूरी दुनिया में इस वक्त क्राइसिस आए हुए हैं बिल्कुल। और पूरी दुनिया उससे गुज़र रही है। और हम
दुनिया के किसी और मुल्क से अपना मुकाबला तो करने की इस वक्त पोजीशन में नहीं है। बिल्कुल। तो अगर हम अपने सिर्फ मुल्क को देखें तो इस वक्त हमारे मुल्क का जो हालात हैं, मुल्क के हालात हैं, वो बहुत नाजुक हैं, और जिसकी वजह से हर इंडस्ट्री, चाहे वो हाउसिंग सेक्टर हो, चाहे वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो, चाहे XYZ जो भी चीज़ आप ले लें, वो हर जगह परेशानियां हैं, और ये सही। परेशानियां बजाय ख़त्म होने के ये बढ़ती जा रही हैं। हनी साहब, आपने भी खुद भी ये बात कही और इससे वाकई इनकार नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया जो है इस वक्त इस क्राइसिस को जो है फेस कर रही है। और मैं कहीं दूर नहीं जाऊंगी, मैं आज ही ये पढ़ रही थी कि गाड़ी जो कि एक अहम ज़रूरत अब बन गई है ज़िंदगी में, ज़रूरतें जहाँ हैं गाड़ी भी एक ज़रूरत है, तो उसकी जो सेल है, गाड़ियों की सेल, वो 50% उसमें कमी आई है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा रहे हैं। जब मैं हाउसिंग की आपसे बात करूं तो मैं हाउसिंग सेक्टर के बारे में आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप लोग किस तरह इस क्राइसिस को फेस कर रहे हैं। देखें, आपको मैं थोड़ा पीछे ले जाता हूँ, आज से 20 साल पहले 2002-03 जो है वो बड़ा एक टफ टाइम पीरियड था हमारे इंडस्ट्री के लिए, जिस वक्त परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत 99 में आई थी, और उसके बाद सन 2000, 2001, 2-3 थोड़ा बिज़नेस को आगे करने के लिए थोड़ा टाइम लगा था, तो वो 3-4 साल बड़े मुश्किल साल थे जी। तो हाउसिंग सेक्टर में हमेशा ये देखा गया है कि 4-5 साल अच्छे होते हैं, और फिर उसके बाद 2-3 साल जो हैं वो थोड़ा काम ठंडा हो जाता है। मगर ये जो इस वक्त हालात, इस वक्त हम बात कर रहे हैं, तो इस वक्त तो आगे आने वाले वक्तों में हमें नहीं मालूम। डॉलर रेट हमारे कंट्रोल में नहीं है, रुपया आपका गिरता चला जा रहा है हर रोज़ की बुनियाद के ऊपर। पेट्रोल प्राइसेस आपकी बहुत ज़्यादा हैं बनिस्बत, आप अगर, अब तो पेट्रोल नीचे आ गया है, मगर अगर मैं इंटरनेशनल मार्केट से कंपेयर करूं तो इस वक्त भी प्राइसेस पेट्रोल की कम होनी चाहिए थी, जो आज की इस वक्त करंट पोजीशन के ऊपर प्राइसेस हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें मिलकर जो है ना वो एक हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की आवाम के लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। अब देखें, किसी के पास जॉब नहीं है, अगर वो जॉब लेगा तो सबसे पहले वो अपने ब्रेड एंड बटर का ख्याल रखेगा। उसके बाद ये दूसरी चीज़ है, वो रेंट पे रहता रहेगा, वो कभी इन्वेस्टमेंट की तरफ नहीं जाएगा। क्यों? उसको जॉब सिक्योरिटी नहीं है, उसके पास पैसा नहीं है, वो कहाँ से इन्वेस्टमेंट करेगा? तो परेशानियां हैं इस वक्त। हमारे बहुत सारे और भी दोस्त हैं, बिल्डर हैं, जो काम कर रहे हैं शहर में मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर। तो अगर मैं बुकिंग के हवाले से बात करूं तो जो बुकिंग का रेशो आज से 3 साल पहले था, आज उस रेशो के हिसाब से बुकिंग्स नहीं है हमारे पास। बिल्डर्स के पास बड़ी बड़ी ज़मीनें लेकर तो बैठे हुए हैं, प्रोजेक्ट अनाउंस किए हुए हैं, मगर ख़रीदार जो है वो मार्केट में ना होने के बराबर है। बहुत सारे सवालों का जवाब दे दिया है, जबकि मैंने अभी ये सवाल आपसे करने थे और यकीनन आगे करूँगी ताकि आप डिटेल में और जवाब दें इसका। पहले मैंने जो प्रोग्राम किए जब ये इस क्राइसिस से नहीं गुजरे थे, जब सब कुछ अच्छा लग रहा था, जैसे आपने कहा कि हाउसिंग सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है कि जिसके अंदर जो है हर कुछ साल के बाद जो है बूम आता है और फिर कुछ साल जो है इस तरह गुजर जाते हैं। तो लोग जो यहाँ पे देख रहे हो, सुन रहे हैं, वो समझ रहे होंगे कि बस फिर हाउसिंग सेक्टर वाले जो है ना, बस जब वो बूम आता है ना, उस वक्त सब कुछ कमा लेते हैं, उसके बाद बैठ जाते हैं और फिर बाद में आगे फिर उनके लिए तो कोई मसला नहीं होता। लेकिन जो लोग पैसा लगाते हैं, जो कि आपके क्लाइंट होते हैं, वो थोड़े मुश्किल में आते हैं। उस पर मैं बात नहीं करना चाह रही। मैं बात करना चाह रही हूँ कि हर कोई ये दावा करता था कि भाई हाउसिंग एक ऐसा शोबा है, प्रोफेशन है कि इसमें आप मट्टी में भी हाथ डालें तो वो सोना हो जाती है। तो किस हद तक ये बात दुरुस्त थी? ये दुरुस्त ही नहीं, दुरुस्त है, अभी भी है, अभी भी है, अभी भी है। मट्टी में हाथ डालें सोना हो जाएगा, टाइम पीरियड है। आज की प्राइस के ऊपर अगर कोई बिल्डर, अगर मैं फ़र्ज़ करें मैं कोई लेट से कोई प्लॉट अगर बाय करता हूँ आज, तो आज जिस कीमत के ऊपर मिलेगा 3 साल के बाद उसकी 4 गुना कीमत बढ़ी भी होगी। तो वही ये जो मिसाल दी जाती है इसलिए दी जाती है। बिल्कुल सही है। तो ये थी नहीं, ये है आज भी। लोग जो हैं वो जो लैंडलॉर्ड्स हैं बड़े, जो ज़मीनों का काम करते हैं, आज वो उनसे पूछें जाकर जो हाईवे का इस वक्त हाल है माशाल्लाह। इस वक्त हाईवे, हम पहले सोचते थे कि हैदराबाद और कराची को एक कर दिया जाएगा, अभी आप ऑलमोस्ट हैदराबाद और कराची जो है वो सुपर हाईवे एक होने को जा रहा है। सही। यानी यहाँ से लेकर और 50-60 किलोमीटर तक कराची की जुरिडिक्शन के प्रोजेक्ट्स वहाँ आ गए। थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो आप हैदराबाद तक। अभी रिसेंटली मेरा जाना हुआ हैदराबाद, तो बाय रोड जाहिर बात है मैं गई हूँ, तो मैंने यही देखा कि ऐसा लग रहा था कि अब हर जगह शहरी आबाद है। जी, ऐसे ही है। और इस पे भी हम बात करते हैं। और ये वही ज़मीनें थी जो पहले लाखों रुपए की थी, आज करोड़ों और अरबों रुपए में पहुंची हुई। बिल्कुल।
बल्कि हम देखते जा रहे थे, अच्छा ये वो है जिसका ऐड आ रहा होता है, ये वो कमर्शियल है, अच्छा ये है वो, ज़रा देख लेते हैं गौर से। तो हमारी भी तवज्जो उस तरफ जा रही थी। और देखें मार्केटिंग कितनी फ़ायदेमंद होती है, तो मार्केटिंग करना भी बहुत ज़रूरी होती है हर चीज़ की। बिल्कुल ऐसा ही है। बात ज़रूर करते हैं आपसे मज़ीद, और ये भी बात करूँगी कि जब आबाद की बात आपसे की है और आपने कहा, खुद मुझे आपने इस बात को समझाया, कोई जो भी बिल्डर्स हैं वो सब इनके साथ एसोसिएट हैं, तो वो तो एसोसिएट हैं, उनका तो चले अपना एक है कि वो इसलिए एक साथ हैं कि एक साथ मीटिंग्स करते हैं, अपने एक दूसरे को मशवरे देते हैं और एक दूसरे के लिए हेल्पिंग होते हैं। लेकिन लोगों के लिए कितने हेल्पिंग हैं ये आपसे जानना चाहते हैं। लेकिन यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद फिर वापस आते हैं। आप हमारे साथ रहिए। जी, ब्रेक से आगे वापस। और ब्रेक पे जाने से पहले मैं थानवी साहब से क्या बात करी थी मुझे बिल्कुल नहीं याद, इसलिए कि मैंने ब्रेक में इतनी बातें की हैं थानवी साहब आपसे कि वो सब मिक्स हो गया है। मगर मैं आपसे यहाँ पे जानना चाहूँगी, जब हम सड़क से किसी भी मेन रोड से गुजरते हुए आते हैं, या आप किसी ऐसे एरिया में चले जाएँ जहाँ पे प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं, मुख्तलिफ बिल्डिंग्स, प्रोजेक्ट्स, उनके ढांचे हमें खड़े हुए नज़र आते हैं, और ऐसा लगता है कोई इनका वाली वारिस ही नहीं है, सालों से जैसे बने हुए हैं, खड़े हुए हैं उस तरह ही। उसकी क्या वजह है? क्या लोग जो हैं वो पेमेंट्स नहीं कर पाए हैं, या वो सेल आउट नहीं हो रहे हैं? और कभी कभी तो मुझे पुअर वो नस्ला टावर भी याद आता है, और उसके रहने वाले मकीन भी याद आते हैं सच में। नस्ला टावर की आपने बात करी, मुझे याद है जब मैं पहले आपके प्रोग्राम में आया था तो उस वक्त तो नस्ला टावर था। हाँ, देखिए। और हम उसके लिए लड़ भी रहे थे कि किसी तरह अल्लाह ताला इसको सेव कर ले, मगर खैर आज तो वो सफ़े हस्ती से ही जी बिल्कुल। अब खत्म कोई हो गया। अगर किसी को नहीं पता उसका, तो किसी को पता ही नहीं कि वहाँ पे कुछ था भी। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, दूसरी बात जो आप कह रही हैं, जो बुलंदो बाला बिल्डिंग्स आप देखती हैं, स्ट्रक्चर तैयार हुए हुए हैं और उनका कोई वाली वारिस आप कह रही हैं नज़र नहीं आता, ऐसा नहीं है। ज़ाहिर है स्ट्रक्चर तैयार हुआ है, इसका मतलब कोई ना कोई वाली वारिस होगा, लोगों ने बुकिंग्स कराई भी होती हैं। असल में मैं किसी एक को ज़ाहिर है हम ब्लेम नहीं करेंगे, इदारे भी उसमें शामिल होते हैं, जो ज़ाहिर है हमारे इदारे हैं जिनसे जी। हम परमिशंस लेते हैं। सही। प्रोजेक्ट की परमिशन कभी डिले हो जाती है, कभी कोई प्रॉब्लम, कभी कोई इश्यूज आते हैं, बिल्कुल। बीच में स्ट्रक्चर का एनओसी लेने जाओ तो कभी उसका स्ट्रक्चर एनओसी लेने में थोड़ा टाइम लग जाता है। कुछ वजूहात डिले होने की ये भी होती हैं, इदारे इन्वॉल्व होते हैं। सही। दूसरा, स्ट्रक्चर जब तैयार हो जाता है तो मेन काम हो जाता है आपके यूटिलिटीज़ का, जो उस बिल्डिंग्स के अंदर आनी है। ओके। तो यूटिलिटीज़ के आने में कई कई साल लग जाते हैं, चाहे वो के इलेक्ट्रिक हो, चाहे वो सुई सदरन गैस हो, या आपका वाटर का कोई पानी सेवरेज का निज़ाम हो। सही। तो इसमें बड़ा टाइम लगता है, इसकी वजह से थोड़ा परेशानियां होती हैं। एक वजह ये भी है डिले होने की। एक वजह जो है वो लोग जो बुकिंग करा लेते हैं, ज़ाहिर है जिस वक्त उन्होंने बुकिंग कराई भी होती है उस वक्त उनके हालात मुख्तलिफ होते हैं, वो अपना बजट लेकर चल रहे होते हैं। बाद में अनफोर्सिन कोई चीज़ ऐसी सिलसिला आ जाता है जिसकी वजह से कहीं या तो उनकी जॉब्स ख़त्म हो गई या कारोबार में उनका नुकसान होता है, तो वो अपनी किस्तें शॉर्ट कर देते हैं, सही। किस्तें नहीं दे पाते साल साल तक। कई कस्टमर्स हमारे भी ऐसे हैं जो साल 6 महीने किस्तें नहीं दे रहे। अब उनके चक्रों में जो रेगुलर पेमेंट करने वाले हैं ना, वो सफ़र करते हैं। सही। ज़ाहिर है देखें, प्रोजेक्ट बनता है कलेक्टिवली पैसे आने से। अगर पैसे इस तरह आते रहेंगे, और कई बिल्डर्स ऐसे भी हैं जो अपनी जेब से भी पैसा लगाते हैं ओके। ताकि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, वो बिल्डिंग मुकम्मल हो जाए, स्ट्रक्चर कम से कम मुकम्मल हो जाए। और स्ट्रक्चर कंप्लीट करने के बाद जो है वो ये लोगों को कहते हैं कि भाई अब जो आपने पेमेंट देनी है, हमने फिनिशिंग का काम, जितना पैसा दो चीज़ों में लगता है बिल्डिंग में, एक फाउंडेशन में पैसा लगता है जब आपकी इमारत खड़ी हो रही बिल्कुल है बुनियाद है उसकी। बुनियाद में, और एक पैसा लगता है आपका फिनिशिंग स्टेज के ऊपर। छतें तो आती रहती है ना आपकी, हर 10वें 12वें दिन, महीने में 25 दिन में एक छत आई, आप ऊपर चले गए। जब फिनिशिंग का काम शुरू होता है ना, उस वक्त पैसे आपको ज़्यादा चाहिए होते हैं। और जब उसमें हमारे जो कस्टमर्स हैं, अगर वो हमारा साथ ना दे रहे हों प्रॉपर तरीके से, यानी अगर समझें 100 लोगों की बुकिंग की हुई है, जी। 50 लोग पेमेंट सही टाइम पे कर रहे हैं और 50 लोग पेमेंट टाइम पे नहीं कर रहे, फिर तो तो वो आपको फिर बिल्डिंग बनाना वाज़ेह चीज़ हमारे नज़र आ रही लिए है। या किसी भी बिल्डर के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। क्योंकि ज़ाहिर है अब 50% पेमेंट आपकी रुकी हुई है, लोग नहीं दे पा रहे, दे भी रहे हैं तो जिस हिसाब से देनी है उस हिसाब से नहीं दे पा रहे, तो ये भी एक मेन फैक्टर है डिले होने की। सही। अब वैसे अभी क्या सूरत हाल है? अभी जो बिल्डर्स हैं,
وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح ابھی لوگ نہیں، ان کی بائنگ پاور نہیں ہے، تو کیا نئے پروجیکٹس آنے میں ٹائم لگے گا، یا جو اناؤنس کیے جا رہے ہیں صرف وہ اناؤنس کرنے کی حد تک ہی ہیں؟ دیکھیں نہیں، ایسا نہیں ہے. دیکھیں اب زمین ہے وہ بلڈر نے خریدی ہے، جی اربوں روپے انویسٹمنٹ کر دی بالکل. زمین پہ، لا محالہ اس نے اناؤنس کرنا ہے. اب وہ حالات کو کیا دیکھے گا؟ کچھ مہینے ایسے ہوتے ہیں جس میں آپ پروجیکٹ اناؤنس نہیں کر پاتے، خاص طور پہ جیسے محرم ہو گیا جی چل رہا ہے، آپ پروجیکٹ اناؤنس کریں گے آپ کی سیل نہیں آئے گی. اوکے. رمضان میں آپ پروجیکٹ اناؤنس کر دیں آپ کی سیل نہیں آئے گی. یہ 2-4 مہینے 3 مہینے ایسے ہوتے ہیں پورے سال کے جی جس میں آپ عموماً جو ہیں وہ پروجیکٹ بلڈر اناؤنس کرتا نہیں ہے. اچھا، اب زمین لینے کے بعد 6-6 سال 5-5 سال 3-3 سال حالات صحیح ہونے کا ویٹ کرے تو وہ اس کی انویسٹمنٹ جو ڈیڈ انویسٹمنٹ پڑی ہوئی ہے اربوں روپے کی، تو وہ بلڈر بھی اور وہ تو مزید ڈیڈ ہو جائے گی پھر. جی وہ تو اور ڈیڈ ہو جائے گا وہ بلڈر کے ڈیٹ لیے. بھی ہو جائے گی. اور پھر پیسے تو چلیں زمین میں جو پیسہ آپ نے لگا دیا وہ بڑھتے ہیں، مگر بلڈر زمین میں پیسہ لگاتا ہے پروجیکٹ بنانے کے لیے تاکہ تو فوراً اس کا کی ظاہر رزلٹ ہے ہو. اس کا وہ بزنس ہے، اس کا کام ہے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو زمینداری کا کام کرتے ہیں، زمین خرید لی 4 سال پڑی رہے یا 15 سال پڑی رہے، وہ کل کرا کے بیچ دیں گے. ان کو اس میں جو پروفٹ ہوگا وہ ان کا وہ ایک الگ کیٹیگری ان کا ہے. ایک الگ بزنس ہے. مگر بلڈنگ کنسٹرکشن کے لیے آپ نے لا محالہ پروجیکٹ کو اناؤنس کرنا ہی ہے. آپ بہت ساری چیزوں کا ویٹ کرتے ہوئے پروجیکٹ اناؤنس کرتے ہیں. اب اس میں لک ہے، حالات آپ کے صحیح ہوں، حالات آپ کا ساتھ دے رہے ہوں، اکانومی آپ کا ساتھ دے رہی ہو، جو انفلیشن آپ کے ملک میں ہے وہ آپ کا ساتھ دے رہے ہوں، تو پروجیکٹ اچھی جلدی بک ہو جاتا ہے. اگر یہی ساری چیزیں خلاف جا رہی ہوں تو پروجیکٹ کو بک ہونے میں ٹائم لگتا ہے. ہم نے تو وہ دور بھی دیکھا الحمدللہ کہ 3 دن میں پروجیکٹس بکے. 3 دن میں 250 فلیٹ ختم. یہ وہ کون سا ٹائم تھا؟ 2005 6 7 اچھا ٹائم. 2011 نہیں، 2014 15 16 بہت اچھا ٹائم تھا ماشاءاللہ. تو اس طرح یہ ٹائم آتے ہیں 3 دن میں 4 دن میں 10 دن میں پروجیکٹ مکمل ہو جاتا ہے. اویس صاحب، ابھی ایک اور ٹرینڈ بھی آیا ہے جو مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹرینڈ آیا ہے، یا آپ اس کی میری تصحیح کریں گے، شاید میری سوچ ایسی ہو کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ جیسے ایگزیبیشنز ہوا کرتی تھیں مختلف چیزوں کی، اب پراپرٹی کی ایگزیبیشنز بھی دیکھنے میں آ رہی ہیں. لائک کبھی پاکستان میں ہو رہی ہے، کبھی دبئی میں ہو رہی ہے کسی کی. تو یعنی ایک انڈر ون روف مختلف بلڈرز ڈیولپرز مل کے ایک ایگزیبیشن لگاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے یہ سب. تو اس کا تھوڑا سمجھائیں گے، اس سے کس کو کیا فائدہ ہے؟ کیا لوگوں کو فائدہ ہے یا اس سے آپ لوگوں کو ہی بینیفیشل ہے؟ دونوں کو فائدہ ہے. اینڈ یوزر کو بھی فائدہ ہے، جو ہمارے کسٹمرز بننے جا رہے ہیں ان کو بھی فائدہ ہے اور ہمیں بھی فائدہ ہے. آپ نے بات کری انڈر ون روف، ایک چھت کے نیچے تمام بلڈرز آ گئے. آپ کو کہیں نہیں جانا، آپ ان کے پاس آئیں. آپ کی ایک رینج ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ میں ایکس بلڈر کے ساتھ کروں کام، میں وائی کے ساتھ کروں یا میں زیڈ کے ساتھ کروں، تو وہ سارے اس آپ کی رینج کے تحت وہاں پہ بہت بڑی ایک ورائٹی آپ کو نظر آتی ہے. پھر آپ اپنی جیب کو دیکھتے ہیں، استطاعت کو دیکھتے ہیں، اس حساب سے آپ ان کے پاس بکنگ کراتے ہیں. ہمیں کیا فائدہ ہے کہ کوئی بھی ایگزیبیشن چاہے وہ پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر ہو، ہمیں اپنے پروجیکٹ کو پریزنٹ کرنے کی ایک پلیٹ فارم مل جاتا ہے. ظاہر ہے انٹرنیشنلی بھی ہم جاتے ہیں، ہماری کمپنی بھی جاتی ہے. میں یورپ بھی گیا ہوں، انگلینڈ بھی ہماری کمپنی گئی ہے جو ایگزیبیشنز وغیرہ لگتی ہیں. دبئی ہر سال 2 دفعہ لگتی ہے، اس میں بھی ہم پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تو اس سے کسٹمر بھی ملتا ہے، ہمیں یہ فائدہ ہے. اور کسٹمر جو آتا ہے اس کو بہت ساری وائڈ رینجز مل جاتی ہیں جس کے اوپر وہ کام کر سکتا ہے، کہ اس کی جیب استطاعت دے رہی ہے کہ میں اس پروجیکٹ پہ کام کر سکوں. اچھا، پھر اس میں یہ ہے کہ کہیں انٹرنیشنلی آپ کوئی پروجیکٹ، آپ کسی ایگزیبیشن میں جائیں تو آپ کو اسلام آباد کے بھی پروجیکٹس وہاں ملتے ہیں، آپ کو لاہور کے بھی پروجیکٹس وہاں ملتے ہیں، پورے ملک میں آپ کے جہاں پروجیکٹس کا کام ہو رہا ہے. کراچی میں تو صرف آپ ایک کراچی کی بات کر رہے ہیں، بالکل. اگر آپ انٹرنیشنلی جائیں تو پوری. اچھا، اب انٹرنیشنلی جانے میں ہمیں کیا فائدہ ہے؟ ہمیں یہ فائدہ ہے کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی میں آپ بھائی سے بہن ابھی یہی بات کہی تھی، اس طرح آپ کو اوورسیز پاکستانی ملتے ہوں گے اور پھر وہ یقیناً ان کے لیے ریلائبل بھی ہوتا ہوگا آپ لوگ ساتھ. اب ظاہر ہے وہ یہاں پر اگر کسی اپنے رشتہ دار کو کہیں کہ ان کے پاس جاؤ اور جا کے ان کا پروجیکٹ دیکھو اور ان سے ملو اور ہمارے لیے بکنگ کراؤ، تو یہ زیادہ اچھا نہیں ہے کہ ہم خود وہاں موجود ہیں، وہ ہم سے آ کر ملتے ہیں، سیٹسفائیڈ میں نے کہا بہت زیادہ ریلائبل بھی ہوگا اور لوگ جو ہیں فیس ٹو فیس مل کے زیادہ اعتماد آتا ہے لوگوں میں. اچھا، ایک اور نئی چیز بھی آئی ہے کہ آپ نے کہا نا کہ لوگ اوورسیز آ کے تو مل نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، اپنے رشتہ دار کو بھیجیں اس طرح.
ایک نئی چیز اور بھی آئی ہے, تھوڑا سا آپ سے میں ذکر بریک میں بھی کرتی ہوں اسے, پھر ہم اس کو ڈسکس کریں گے اپنے ناظرین کے سامنے کہ ہمیں کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا. یہاں لیتے ہیں ایک بریک, اور بریک کے بعد پھر واپس آتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. جی, بریک سے آگے ہیں واپس, اور بریک پہ جانے سے پہلے تھانوی صاحب سے میں بات کر رہی تھی کہ بھائی ابھی میں آگے چل کے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں, تو بریک میں پہلے ان سے پوچھا میں نے, اب میں آپ لوگوں کے لیے پوچھتی ہوں. اوورسیز پاکستانیوں کی بات ہو رہی تھی, آپ نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے جب ہم باہر جا کے ایگزیبیشنز کرتے ہیں تو ہم سے خود مل لیتے ہیں, اور ان کے لیے ریلائبل بھی ہوتا ہے بنسبت اس کے کہ وہ کسی اور کے تھرو سب کچھ کروائیں. سی آر ایم سسٹم ایک جس کے کافی سننے میں آ رہا ہے, اور ایک دو پروگرام سے میرے گیسٹ نے ذکر بھی کیا, اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ بتانا چاہیں گے؟ دیکھیں, سی آر ایم سسٹم جو ہے فائدہ نا, کیا ہے؟ سی آر ایم سسٹم جو ہے وہ ان ہاؤس سسٹم ہے اوکے, بلڈر کا. اچھا, جیسے آپ ہیں, آپ وہ کا اپنا ہمارے کمپنی کا ایک سی آر ایم بنا ہوا ہے. اوکے, اب وہ ان ہاؤس ہے. اب اس کو کیا کرنا ہے کہ ہمارے پاس جو بھی آپ کی پیمنٹ آئے گی, آٹو اس کی رسید جنریٹ ہو جائے گی تھرو سسٹم, سی آر ایم سسٹم. آپ سے کسی کسٹمر نے, میرے نمائندے نے آپ کو فون کرنا ہے, اور فون پر آپ سے بات کرنی ہے, تو وہ ریکارڈ بھی ہوگی آپ کی کال, اور ریکارڈ ہونے کے بعد جو آپ سے ایکس ڈیٹ کو جو بھی بات ہوئی ہے اتنے بجے, وہ ساری اس کے اوپر آ جائے گی کہ یہ بات ہوئی تھی, آپ نے یہ کمٹمنٹ کی تھی, یا بلڈر نے یہ کمٹمنٹ کی تھی. وہ سارا ایک نظام بنا ہوا ہے. یہ ایک سافٹ ویئر ہے جو عموماً اب سارے بلڈر جو ہیں وہ اس کے اندر ظاہر ہے آ گئے, استعمال کر رہے ہیں. اچھا, اس سے لوگوں کو, پبلک کو فائدہ کیا ہے کہ آپ پیسہ بھیجتے ہیں آن لائن, آپ نے ہمارے بینک میں ڈپازٹ کیا, جب ہمارے بینک میں وہ ہٹ کر جاتا ہے تو ہم آپ کی رسید جو ہے وہ فوراً جنریٹ کرتے ہیں, اور جنریٹ کرنے کے بعد ہم آپ کو وایا واٹس ایپ یا ای میل آپ کو بھیج دیتے ہیں. صحیح. اچھا, کچھ جگہوں کے اوپر ابھی بلڈرز نے یہ بھی کر دیا ہے کہ سی آر ایم سسٹم کو جو ہے وہ آن لائن لے گئے ہیں. یعنی آپ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اب آپ نے سیل آئی ڈی ہوتی ہے, آپ نے اپنی سیل آئی ڈی کھولی, اور سیل آئی ڈی کھولنے کے بعد آپ کا نام ہے احمد, اور آپ کے نام کے ساتھ پوری ڈیٹیل آ گئی, آپ نے فلاں ٹائم پہ اوپر بکنگ کرائی تھی, پہلی پیمنٹ یہ کی تھی, وہ سارا اسٹیٹمنٹ لیجر جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. اب اس میں آپ نے مزید جو بیلنس پیمنٹ رہ گئی ہے وہ کرانی ہے, تو اس کا بھی نظام نیچے لکھا ہوا ہوگا, یہ پیمنٹ آپ کو اوپر ڈیو فلاں تاریخ کو ہوگی, سب چیزیں. کیونکہ دیکھیں جس طرح دنیا ترقی کر رہی ہے تو اب پاکستان بھی تھوڑا اس کی طرف جا رہا ہے, اور ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے سارا, آپ کو معلوم ہے سوشل میڈیا ہے, ڈیجیٹل میڈیا ہے, اس کے اوپر ہی سارا کام ہو رہا ہے. تو لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں یا جو یہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں آن لائن پیمنٹس کر رہے ہیں, تو ان لوگوں کو ایک سیٹسفیکشن یہ ہو جاتا ہے کہ ہماری پیمنٹ ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے کہ ہم نے ڈپازٹ کرا دی ہے, اس کی رسید بن گئی ہے, یہ اس کا رسید نمبر ہے, یہ اماؤنٹ پیسے جو ہیں وہ بلڈر کے اکاؤنٹ میں چلے گئے ہیں. یعنی ہیسل فری ہو گئے ہیں, آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی. بالکل فری ہو گئے ہیں. دیکھیں, میں آپ سے بریک میں ایک بات کہہ رہا تھا کہ جو پہلے باہر پاکستان میں لوگ رہتے تھے, اب کہیں کسی جگہ کے اوپر کسی کو بکنگ کرانی ہے, اس نے اپنے کسی کزن بردر کو, بھائی کو, بہن کو کہہ دیا, جا کر ان کے پاس جا کے بکنگ کرا دیں, یہی طریقہ ہوتا تھا. بالکل. اور پھر پیمنٹ بھی ان کے ہی تھرو آتی تھی. اب اس میں کیا ہوتا تھا, دیکھیں رشتہ داری بھائی بندی اپنی جگہ, لوگ ظاہر ہے باہر پاکستان میں سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ پیسہ کما رہے ہیں, وہ اگر یہاں پیسہ بھیج رہے ہیں اور انہوں نے کوئی بکنگ اپنی فیملی کے لیے کرائی ہوئی ہے, چیز کی ہوئی ہے, تو جس کی ذمہ داری ہے کہ پیسہ تمہارے اکاؤنٹ میں دوں گا, اور تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم جا کے بلڈر کو دو اور رسید بنا کر ہمیں بتا دو کہ رسید بن گئی. ہمارے پاس کافی ایک دو کیسز ایسے آئے جنہوں نے, قریب کے لوگوں نے, وہ پیسے ان کو تو پہنچ گئے مگر وہ بلڈر تک نہیں پہنچے پیسے. اب پتہ یہ چلا کہ انہوں نے تو پیسے ریگولر بھیجتے رہے ان صاحب کو جن صاحب نے پیمنٹ کرنے کی آگے ذمہ داری لی ہوئی تھی, مگر بلڈر کے پاس وہ پیسے نہیں آئے. جب وہ صاحب کچھ عرصے کے بعد تشریف لے کر آئے, انہوں نے کہا یہ پیمنٹ تو میں نے کی ہوئی ہے, بھائی یہ پیمنٹ کی ہے تو اس کی رسید دے دیں, تو رسید ان کو ملی نہیں. تو وہ اس لیے جو ہے نا وہ یہ نظام بہت بہتر ہو گیا آن لائن پیمنٹس کا. آپ لوگوں کے لیے بھی اچھا ہو گیا اور ان کے لیے بھی اچھا ہو گیا. بالکل, سب کے لیے اچھا ہو گیا. صحیح. اس سے جو ہے وہ انسان جو ظاہر ہے پیسہ کما رہا ہے, محنت مزدوری کر رہا ہے, اور جس طرح کرتے ہیں وہ ایک سیٹسفائیڈ کسٹمر ہو گیا ہے کہ جی میری پیمنٹ جو ہے وہ طریقے سے جہاں پہنچنی تھی وہاں پہنچ گئی ہے, یہ اس کی رسید میرے پاس موجود ہے. اویس صاحب, آباد کی طرف ایک بار پھر سے میں آؤں گی. آباد, بریک سے پہلے وہی سوال تھا کہ بھائی آباد جس طرح آپ لوگ
ان کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں, تمام ایسوسیشن بنی ہے, تمام بلڈرز ہیں, سب کے مسئلے مسائل جو بھی درپیش ہوتے ہیں وہاں پہ ریزالو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو کیا جو پروجیکٹس آپ لوگ بناتے ہیں, ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں یا پروجیکٹس ہیں, اپارٹمنٹس ہیں, ان کو جو آپ کسٹمرز ہیں ان کو اگر کوئی ایشوز آتے ہیں تو کیا ان کے لیے بھی آباد اسی طرح اسٹینڈ لیتا ہے جس طرح کے بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے لیے لیتا ہے؟ اچھا آپ نے آباد بتایا, ظاہر ہے لوگوں کو اب تو معلوم ہو گیا ہوگا, اویئرنیس ہوگی کہ آباد ہے کیا. آباد ہے ایک ایسوسیشن بلڈرز اینڈ ڈیولپرز. سارے پاکستان کے جتنے بھی ڈیولپرز ہیں, بلڈرز ہیں, وہ آباد کی انڈر امبریلا کام کرتے ہیں. صحیح. اگر ان کے پاس آباد کی ممبرشپ ہوگی تو بلڈر لائسنس ملے گا. صحیح. اگر آباد کی ممبرشپ ان کے پاس نہیں ہوگی تو بلڈر لائسنس نہیں ملے گا انہیں, وہ بلڈنگ کنسٹرکشن کا کام نہیں کر سکتے. آباد کا رول بہت امپورٹنٹ ہے, اور وہ امپورٹنٹ ہمارے لیے بھی ہے, کسٹمرز کے لیے بھی ہے. اچھا ہمارے لیے کیا امپورٹنٹ رول ہے کہ وہ ہمارے درمیان یعنی بلڈرز کے درمیان اور جو گورنمنٹ جو بھی ہے اس کے درمیان یا اداروں کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کرتا ہے. صحیح. ہمارے کوئی پرابلم ہیں, مسئلے مسائل ہیں, ڈائریکٹلی آپ نہیں ہم نہیں ریزالو کروا ایڈریس کر سکتے پاتے تو وہ آباد کے تھرو ایڈریس ہوتے ہیں ہائی لیول کے اوپر. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ جو پچھلی حکومت تھی اس میں ہر ہفتے آباد والوں کی میٹنگ ہوتی تھی خان صاحب کے ساتھ پرسنلی, چاہے وہ ویڈیو لنک کے تھرو ہو یا وہاں پہ ان پریزنس ہو. تو وہ ہر تھرسڈے کو انہوں نے رکھا ہوا تھا. کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ ہاؤسنگ سیکٹر کو بڑا امپورٹنس دیتے تھے کہ یہ ترقی کرے گا تو ملک ترقی کرے گا. اچھا اب آپ نے دوسری بات کری کہ جو صارف ہیں, جو ہمارے کسٹمرز ہیں, ان کے لیے آباد کیا رول پلے کرتی ہے. آباد کا ان کے لیے بھی بڑا ایک اچھا اہم رول ہے کہ میرے خلاف اگر کسی کو کوئی شکایت ہے ایز اے بلڈر, وہ جائے آباد میں میرے خلاف کمپلین کرے. وہاں پہ کمپلین کمیٹی ہے, آربیٹریشن کمیٹی بنی ہوئی ہے, وہ پراپر طریقے سے ان کی بھی شکایت سنتے ہیں. وہ پراپر طریقے سے ان کی شکایت سننے کے بعد ہم سے بھی جواب طلب کرتے ہیں, اور پھر جب ہم سے جواب طلب کر لیتے ہیں, اگر ہماری غلطی ہوگی ہمیں جو آباد کی آربیٹریشن کمیٹی جو فیصلہ کرے گی ہمیں منظور ہوگا. اگر ان کی غلطی ہوگی تو آربیٹریشن کمیٹی ان کے حق میں فیصلہ یا ان کے خلاف فیصلہ کرے گی تو وہ ان کو منظور کرنا ہوگا. تو یہ لوگوں کو ظاہر ہے, اب لوگ کورٹ جاتے ہیں, کورٹ میں انصاف ملنے میں دیر ہوتی ہے. تو یہ آباد کی باڈی جو ہے وہ مہینہ 2 مہینے کے اندر 2 4 5 ہیئرنگ کری, آپ سے میٹنگ کری, کسٹمر سے میٹنگ کری, بلڈر سے میٹنگ کری, ان دونوں کو ایک پیج کے اوپر لا کر بٹھایا, ان دونوں کو ایک ٹیبل کے اوپر لا کر بٹھایا, ان سے آپس میں مذاکرات ہوئے. اب یا تو وہ صحیح ہیں یا بلڈر صحیح ہے, جو بھی صحیح ہوتا ہے 4 6 لوگ 5 لوگ اس کا فیصلہ کرتے ہیں اور وہ اس فیصلے کو ماننا پڑتا ہے. ایز اے بلڈر اب بات ہمیں تو ماننا ہی پڑتا ہے, جو کسٹمر کمپلین کرتا ہے ان کو بھی پھر ماننا پڑتا ہے. صحیح, کیونکہ ظاہری باتیں رولز اینڈ ریگولیشن بنائی ہوئی ہیں اور دونوں کے لیے ہی بنائی گئی ہیں. اویس صاحب, موجودہ دور کی جو پالیسیز ہیں, معاشی پالیسیز ہیں, اس سے آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں معاشی پالیسیز تو آپ کے سامنے ہیں, اور اس وقت اگر معیشت کی ہم بات کریں تو پہیہ تو اس وقت رکا ہوا ہے بالکل. تو ہاؤسنگ سیکٹر ہو گیا, ٹیکسٹائل انڈسٹریز ہو گئیں, بہت ساری کتنی ٹیکسٹائل انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں. ہمارے کئی جاننے والے ہیں جنہوں نے اپنی فیکٹریاں بند کر دیں. وجہ کیا ہے؟ گیس نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, جنریٹر کے اوپر کام نہیں ہو سکتا. یہ کام ہے بہتر کرنے کا, اس کی ذمہ داری ہے اداروں کی. اداروں کی ذمہ داری لے گا گورنمنٹ. اگر گورنمنٹ ان اداروں کی ذمہ داری لے کر اور جو انہوں نے کام کرنا ہے وہ صحیح طریقے سے کرے گا تو ہماری معیشت بھی بہتر ہوگی اور کاروبار بھی مزید بہتر ہوگا. اب آپ دیکھیں نا, پیٹرول پرائسز ہو گئیں. اب پیٹرول پرائسز کی وجہ سے ہر چیز کی پرائس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. آپ چھوٹی سی مثال ہے, آپ گروسری کرنے جاتے تھے, جب پیٹرول 150 روپے لیٹر تھا اور آج پیٹرول 250 روپے لیٹر ہے, تو آپ کو اپنی گروسری کے چھوٹے چھوٹے آئٹمس میں کتنی چیزیں فیس کرنی پڑ گئی ہیں کہ یہ چیز مہنگی ہو گئی, یہ چیز مہنگی ہو گئی. بالکل یقین نہیں آتا بعد دفعہ جب آپ کے ہاتھ میں وہ جب سلپ آتی ہے نا, جب آپ ٹل کے اوپر جاتے ہیں, کہ آپ کو یقین نہیں آتا کہ واقعی یہ چیز اس طرح ہے. چیزیں آپ کمپیئر کریں نا, آپ نے وہی چیزیں 8 مہینے 6 مہینے پہلے لی ہوں گی اور وہی چیزیں آج آپ لے رہے ہیں, زمین آسمان کا پیسوں میں فرق ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں نا وہ اور ہم سب اس چیز کو فیس کر رہے ہیں. ذمہ داری ہے. میں ہاؤسنگ سیکٹر کی صرف سمپل سی چھوٹی سی بات آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اوور آل اگر میں بات کروں اس وقت کیا بالکل اسٹیگننٹ ہے, یا کیا کہیں گے 1 اسٹیپ فارورڈ ہے یا 2 اسٹیپ بیکورڈ ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا کہ
ہم بالکل رکے ہوئے ہیں، یہ غلط ہے، چل رہا ہے تھوڑا تھوڑا کام، اگر اسپیڈ میں چلنا چاہیے تھا وہ اسپیڈ نہیں ہے، اور حالات کی وجہ سے ظاہر ہے اوور آل کنڈیشن پورے دنیا میں اسی اور جس طرح کو کی سبھی ہے فیس کر رہے ہیں۔ اور سارے ہی فیس کر رہے ہیں، تو مگر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے بزنس چل رہا ہے، کام چل رہا ہے، اور جہاں مہینے میں لوگوں کے پاس بکنگ آتی تھیں 50، آج وہاں 15، 10، 8، وہی والی بات، ہر چیز 50% تک پہ آ گئی کہ 50% سے کم بھی تھوڑا بلو ہو گئی ہے، اس سے بھی نیچے بلو ہو گئی ہے، مگر ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی جو ہے وہ لوگ، اصل میں لوگ جو پراپرٹی میں انویسٹ کرتا ہے نا وہ ساری زندگی پراپرٹی میں ہی انویسٹ کرے گا، ٹائم پیریڈ لے گا، اس کو یہ اچھا ٹائم نہیں لگ رہا یا ابھی پیمنٹ نہیں کرے گا، صحیح، وہ 2 مہینے 1 مہینے ویٹ کر کے پھر دوبارہ پیمنٹ کرے، چل رہا ہے، اللہ کا شکر ہے، ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی اور رکا ہوا۔ چلتے رہنا چاہیے۔ بہت شکریہ اویس تھانوی صاحب، آپ آج کے پروگرام میں تشریف لے کے آئے، اور سب سے بڑی بات آج آپ نے جو بات کی کہ چل رہا ہے اسے چلتے رہنا چاہیے، اور یہاں پہ میں آپ کی اس بات کو کوٹ کروں گی ناظرین کو کہ بھائی اگر یہ کہتے تھے آج سے کئی سال پہلے کہ جو مٹی میں ہاتھ ڈالیں ہاؤسنگ سیکٹر ایسا ہے تو وہ سونا ہو جاتی، تو یہ بات انہوں نے ابھی بھی کہا ہے کہ ابھی بھی ایسا ہی ہے کہ ہاؤسنگ سیکٹر میں آپ جب بھی انویسٹ کریں گے وہ آپ کو فائدہ ہی پہنچائے گا۔ اسی بات کے ساتھ مہانور علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔